व्यूअर्स, बच्चे को पश्तो ज़बान में माशूम कहते हैं। जब एक बच्चा होगा उसको हम माशूम कहेंगे। अगर हम इस लफ्ज़ को जुमले में इस्तेमाल करें कि ये बच्चा किसका है, ये बच्चा किसका है, तो इसकी पश्तो होगी दा माशूम दचा दे। दा माशूम दचा दे। हम इसको लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ते हैं। ये दा बच्चा माशूम किसका दचा है दे। तो अगर हम इसको मिला के पढ़ेंगे, ये बच्चा किसका है, दामाशुम दचा दे। दामाशुम दचा दे। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम, खुशामदीद कहता हूँ आपको एस्को पश्तो के चैनल पर। मैं हूँ जलाल ख़ान और आप देख रहे हैं एस्को पश्तो चैनल। दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए हर वीडियो में पश्तो का एक लेक्चर लेके आता हूँ जिसका मकसद होता है आप लोगों को पश्तो सिखाना। आज भी आप लोगों की खिदमत में एक नया लेक्चर लेके आया हूँ जिसका मकसद है आप लोगों को पश्तो सिखाना। तो अगर आप लोगों अभी तक हमारे YouTube के चैनल एस्को पश्तो पर नए हैं तो आप YouTube के चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी जो मज़ीद वीडियोज़ होंगी वो आप तक पहुंचती रहें। अभी हम चलते हैं आज के पहले लफ्ज़ की तरफ। आज का पहला लफ्ज़ है नरम। जब एक चीज़ नरम होगी तो हम इसको पश्तो में पोस कहेंगे। पोस। अगर मैं इसको जुमले में इस्तेमाल करूं कि ये कंबल नरम है तो इसकी पश्तो कुछ इस तरह होगी, दा कंबल पोसते। दा कंबल पोसते। लफ्ज़ ब लफ्ज़ इसको पढ़ते हैं। ये दा कंबल को हम कंबल ही कहेंगे और नरम पोस है दे। दा कंबल पोसते। अगले लफ्ज़ की तरफ चलते हैं। अगला लफ्ज़ है सख्त। सख्त को हम सख्त भी कह सकते हैं और क्लक भी कहेंगे। क्लक। अगर आप सख्त इस्तेमाल करना चाहें तब भी कर सकते हैं, अगर आप क्लक कहेंगे तब भी ये ठीक है। इसको सेंटेंस में इस्तेमाल करते हैं कि ये चारपाई सख्त है। ये चारपाई सख्त है, दा कट क्लक दे। दा कट क्लक दे। ये दा चारपाई को हम कट कहेंगे, कट, और सख्त को क्लक या सख्त भी आप बोल सकते हैं, है दे। दा कट क्लक दे। अगला लफ्ज़ है जिस्म। जिस्म को हम वजूद कहेंगे। वजूद। इसको जुमले में इस्तेमाल करते हैं। मेरा जिस्म दर्द कर रहा है। मेरा जिस्म दर्द कर रहा है, इसकी पश्तो होगी ज़मा वजूद दर्द कई। ज़मा वजूद दर्द कई। लफ्ज़ ब लफ्ज़ इसको पढ़ते हैं। मेरा ज़मा जिस्म वजूद दर्द, दर्द या दर्द भी आप बोल सकते हैं इसको, कर रहा है कई। ज़मा वजूद दर्द कई या ज़मा वजूद दड़ कई। आप दर्द के लिए दर्द का भी लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं और दड़ का भी लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़मा वजूद दर्द कई। अगले लफ्ज़ की तरफ चलते हैं। अगला लफ्ज़ है खूबसूरत। खूबसूरत को हम खैस्ता भी कह सकते हैं और खुले भी कह सकते हैं। खैस्ता या खुले। जुमले में इस्तेमाल करते हैं। ये कोट खूबसूरत है। ये कोट खूबसूरत है, दा कोट खैस्ता दे। या आप इसको इस तरह भी पढ़ सकते हैं, दा कोट खुले दे। दा कोट खैस्ता दे या दा कोट खुले दे। लफ्ज़ ब लफ्ज़ इसको पढ़ते हैं। ये दा कोट को हम कोट ही कहेंगे, कोट, और खूबसूरत को खैस्ता या खुले, है दे। दा कोट खुले दे या दा कोट खैस्ता दे। अगला लफ्ज़ है बदसूरत। बदसूरत को हम बदरंग कहेंगे। बदरंग। अगर हम इसको जुमले में इस्तेमाल करें, ये घर बदसूरत है, तो इसको हम कहेंगे दाकोर बदरंग दे। दाकोर बदरंग दे। ये दा घर को हम कोर कहेंगे, बदसूरत को बदरंग, और है दे। दाकोर बदरंग दे। दाकोर बदरंग दे। अगला लफ्ज़ है दूर। दूर को हम लरे कहेंगे, लरे। अगर मैं ये कहूँ कि ये दूर फेंको, ये दूर फेंको, तो इसको हम पश्तो में कहेंगे दा लरे उला।
دا لرے اولا، لفظ بلفظ اس کو بولتے ہیں. یہ دا دور، لرے پھینکو، اولا یہ دور پھینکو، دا لرے اولا. اگلا لفظ ہے گندا. گندے کو ہم کہیں گے سخا. سخا. اگر اس کو لفظ بلفظ سنٹینس میں استعمال کریں کہ یہ نالی گندی ہے، یہ نالی گندی ہے یا یہ پانی گندا ہے، ہم ان دونوں سنٹینسز کو سیکھیں گے پشتو میں کہ یہ نالی گندی ہے، دا نالے سخا دا. دا نالے سخا دا، گندے کو ہم سخا کہیں گے. لفظ بلفظ اس کو پڑھتے ہیں. یہ دا نالی کو ہم نالے کہیں گے، نالے. گندی سخا، سخا ہے دا، یہ نالی گندی ہے، دا نالے سخا دا. اور اگر ہم یہ کہیں یہ پانی گندا ہے تو پھر ہم کہیں گے دا اوبا سخا دی، دا اوبا سخا دی. یہ دا پانی اوبا گندا سخا ہے دی، دا اوبا سخا دی. اگلے لفظ کی طرف بڑھتے ہیں. اگلا لفظ ہے دلیر. دلیر کو ہم پشتو میں کہیں گے زڑور. زڑور. اگر اس کو ہم جملے میں استعمال کریں کہ یہ بچہ دلیر ہے، یہ بچہ دلیر ہے، دا ماشوم زڑور دے، دا ماشوم زڑور دے. لفظ بلفظ اس کو سیکھتے ہیں. یہ دا بچہ ماشوم، ماشوم دلیر زڑور ہے دے، دا ماشوم زڑور دے، دا ماشوم زڑور دے. اگلے لفظ کی طرف بڑھتے ہیں. اوپر. اوپر کو ہم پشتو میں برا کہیں گے، برا. اگر ہم اس کو جملے میں استعمال کریں کہ اوپر دیکھو، اس کو ہم پشتو میں کہیں گے برا اگورا، برا اگورا. اوپر کو ہم برا کہیں گے اور دیکھو اگورا، برا اگورا. اگلا لفظ ہے نیچے. نیچے کو ہم دو لفظوں سے پکارتے ہیں. نیچے کو ہم ایک کہتے ہیں لاندے، لاندے، اور دوسرا ہے خکتا، خکتا. اگر ہم ان دونوں کو جملے میں استعمال کریں کہ نیچے مت دیکھو تو پھر ہم کہیں گے لاندے مگورا، لاندے مگورا. ہم اس کو اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں خکتا مگورا، خکتا مگورا یا لاندے مگورا. تو نیچے لاندے یا خکتا، مت دیکھو مگورا، لاندے مگورا یا خکتا مگورا. اگلا لفظ ہے پہاڑ. پہاڑ کو پشتو زبان میں غر کہتے ہیں، غر. اگر ہم اس کو جملے میں استعمال کریں کہ یہ کیٹو کا پہاڑ ہے، یہ کیٹو کا پہاڑ ہے، اس کو ہم پشتو میں کہیں گے دا کیٹو غر دے، دا کیٹو غر دے. یہ دا کیٹو کیٹو ہی رہے گا، دا کیٹو کا مطلب کہ کا کو ہم دا کے طور پر استعمال کریں گے، لیکن یہ کیٹو سے ہم پہلے لے کے آئیں گے. یہ دا کیٹو کیٹو کا پہاڑ غر ہے دے، دا کیٹو غر دے، یہ کیٹو کا پہاڑ ہے، دا کیٹو غر دے. اگلا لفظ ہے قطرہ. قطرے کو ہم کہیں گے ساسکے، ساسکے. اگر ہم اس کو جملے میں استعمال کریں کہ یہاں ایک قطرہ پانی نہیں ہے، یہاں ایک قطرہ پانی نہیں ہے، اس کو ہم پشتو میں کہیں گے دلتا یو قطرہ یا یو ساسکے اوبا نشتا دے. ہم قطرے کو ساسکی بھی بول سکتے ہیں اور قطرہ بھی بول سکتے ہیں. میں دونوں طریقوں سے آپ کو سمجھاتا ہوں. یہاں ایک قطرہ پانی نہیں ہے، دلتا یو ساسکے اوبا نشتا دے. لفظ بلفظ اس کو پڑھتے ہیں. یہاں دلتا ایک قطرہ یو ساسکے، یو ساسکے پانی اوبا نہیں
نشتا ہے دے دلتا یو ساس کے اوب نشتا دے دلتا یو ساس کی اوب نشتا دے۔ اگلے لفظ کی طرف چلتے ہیں۔ اگلا لفظ ہے بچہ۔ بچے کو ہم معشوم کہیں گے۔ معشوم، اگر ہم یہ کہیں یہ بچہ کس کا ہے، یہ بچہ کس کا ہے، دا معشوم دچا دے دا معشوم دچا دے۔ یہ دا بچہ معشوم کس کا دچا ہے دے دا معشوم دچا دے۔ اگلا لفظ ہے ہوشیار۔ ہوشیار کو ہم کہیں گے اخیار۔ اخیار، اگر اسے جملے میں استعمال کریں حمزہ ہوشیار لڑکا ہے تو پشتو اس کی کچھ ہوگی اس طرح، حمزہ اخیار حلق دے حمزہ اخیار حلق دے۔ لفظ بلفظ اس کو سیکھتے ہیں۔ حمزہ نام ہے تو اس کو ہم حمزہ ہی رکھیں گے۔ ہوشیار اخیار، اخیار لڑکا حلق، حلق ہے دے، حمزہ اخیار حلق دے۔ اگلے لفظ کی طرف بڑھتے ہیں۔ اگلا لفظ ہے پھول۔ پھول کو ہم گل کہیں گے۔ گل، اگر اس کو ہم جملے میں استعمال کریں یہ گلاب کا پھول ہے، یہ گلاب کا پھول ہے، پشتو میں ہم کہیں گے دا گلاب گل دے دا گلاب گل دے۔ لفظ بلفظ اس کو سیکھتے ہیں۔ یہ دا گلاب کا، تو یہ کا جو لفظ ہے گلاب سے پہلے آ جائے گا، کا ہم استعمال کریں گے دا میں۔ دا گلاب، دا گلاب مطلب گلاب کا، پھول گل ہے دے دا گلاب گل دے دا گلاب گل دے۔ اور آج کا جو آخری لفظ ہے وہ ہے جوان۔ جوان کو ہم زوان کہیں گے۔ زوان، اگر اس کو ہم جملے میں استعمال کریں میرا بیٹا جوان ہے تو ہم اس کو کچھ اس طرح کہیں گے زما زوے زوان دے زما زوے زوان دے۔ لفظ بلفظ اس کو سیکھتے ہیں۔ میرا زما بیٹا زوے جوان زوان ہے دے زما زوے زوان دے۔ ویورز، یہ تھے آج کے کچھ آسان الفاظ اور ان سے بنائے گئے جملے جو کہ میں نے آپ کو سکھا دیے ہیں۔ آپ نے ان کو یاد کر لینا ہے اور ایک نوٹ پیڈ پہ لکھ کے اس کی پریکٹس کرنی ہے۔ تو ویورز، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوئی ہوگی۔ تو یہ ویڈیو آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرنی ہے۔ انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیوز میں آپ لوگوں کے لیے اس طرح کے مزید لیکچرز لے کے آئیں گے۔ ان لیکچرز کو دیکھنے کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔